बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 दिसंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे जो मामला है इस्तीफ़ों का। उस इस्तीफ़ों के मामले पर एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ सामने आ गया है और बड़ा यू टर्न ले लिया है बिलावल ज़रदारी ने। उसके अलावा मुराद अली शाह का बड़ा बयान सामने आ गया है। एतजाज़ अहसन साहब ने फिर एक नई बात कर दी है और साथ जो जाली इस्तीफ़े दिए जा रहे हैं नून लीग की तरफ से, वो एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है कि वो जो इस्तीफ़े दे रहे हैं वो क्या कानून के मुताबिक काबिल कबूल हैं भी या वो सिर्फ ड्रामेबाजी कर रहे हैं। ये बड़ा अहम कानूनी पॉइंट है जो कौम को मामू बनाया जा रहा है नून लीग की तरफ से और मरीम नवाज़ की तरफ से, वो भी आज आपके साथ शेयर करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और बिलावल ज़रदारी ने क्योंकि जब पीडीएम का ये फ़ैसला हुआ था तो उस फैसले में भी आसिफ ज़रदारी सबसे बड़ी इसमें रुकावट बने। आसिफ ज़रदारी ने इस चीज़ से इनकार किया। उनका ये कहना है कि ये इस्तीफ़े इस तरह नहीं होने चाहिए। बिलावल ज़रदारी को भी मना कर दिया गया था। बिलावल ज़रदारी और मरीम की इसी वजह से जो है वो अच्छी खासी बहस हो गई थी। मौलाना भी भड़क पड़े थे जो बिलावल है उस पर, लेकिन बिलावल डट गए थे और उन्होंने ये कहा था क्योंकि बिलावल को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पता है कि हम इस्तीफ़े देंगे तो जो हमने 2.5 साल मज़ीद लूटना है सिंध को, तो वो तो हमारे लिए बड़े मसाइल पैदा हो जाएंगे और हम कैसे लूटेंगे, हम कैसे जो है वो बहुत बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। जबकि हमें तो जो है वो अगर इस्तीफ़े दे देते हैं तो बाद में तो हमें वो हुकूमत ही नहीं मिलनी, हमें तो उतनी सीटें नहीं मिलनी, तो हम क्यों 2.5 साल अपने ज़ाय करें। पहले हमें वफाक में कुछ नहीं मिला तो अब सूबे को क्यों छोड़ें। ये बेसिकली उनका मकसद है। वो कोई जमहूरियत की खातिर नहीं कह रहे या कोई आइन की खातिर वो नहीं कह रहे। अब बिलावल ज़रदारी ने क्योंकि जो इनके मेंबर थे नेशनल असम्बली के या इनके मेंबर जो थे प्रोविंशियल असम्बली के, उन्होंने अपने जो रिज़ाइन थे वो सोशल मीडिया पर या मीडिया के ज़रिए वो सारी चीज़ें कौम के सामने आ रही थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फ़लाँ MNA ने या MPA ने रिज़ाइन जमा करवा दिए हैं। तो बिलावल ज़रदारी ने इस बात से मना कर दिया और बिलावल ज़रदारी ने कहा है कि ना अपने जो रिज़ाइन है उनको सोशल मीडिया पर शो किया जाए, ना उसको शो किया जाए जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। और ये कहा गया है कि ये जो मामला है हम पीडीएम के साथ ज़रूर हैं, लेकिन इस्तीफ़ों के मामले पर जब तक हमारी पार्टी का इजलास नहीं होता, जब तक हमारी पार्टी इस बात पर मुत्तफ़िक नहीं होती, तब तक हम इस पर कोई जो है वो रिएक्शन नहीं दे सकते, तब तक हम कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकते जिसकी बुनियाद पर हमारे लिए कोई मसाइल पैदा हो जाएं। साथ मुराद अली शाह कहते हैं कि इस्तीफ़े तो हमारी जेबों में होते हैं। अब मुराद अली शाह ये जो बात कर रहे हैं कि इस्तीफ़े हमारे जेबों में होते हैं, उसकी वजह यह है कि मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ इतने बड़े बड़े केसेस चाह रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाइयाँ चाह रही हैं, उनकी नाअहली का केस सिंध हाई कोर्ट में पेंडिंग है। जो 500 पुलिस अफसरान को जो प्री बारगेन के ज़रिए नैब से जो है उन्होंने माफ़ी ली थी और उन्होंने रिकवरी दी थी, उसके बाद उनको बड़े ओहदों पर लगाना और उन ठेकेदारों को ठेके देना जो प्री बारगेन के ज़रिए करप्शन ज़दा हैं और जो अपना इल्ज़ाम कबूल करते हुए पैसे देकर जान छुड़वाने वाले हैं, वो मामला अभी तक मुराद अली शाह के गले में पड़ा हुआ है और मुराद अली शाह उससे नहीं निकल रहे। और ये जो मुराद अली शाह का बयान है कि इस्तीफ़े हमारी जेबों में होते हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि हमारे करतूत ऐसे हैं कि किसी भी टाइम अदालत ने हमें फारिग कर देना है और उसकी बुनियाद पर हमने फिर रिज़ाइन करना है, इसलिए हम इस्तीफ़े जेबों में रखते हैं। अब मुराद अली शाह का इस्तीफ़ा जेबों में रखना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस मौक़िफ़ से बिल्कुल हट जाना, ये इस बात का सबूत है कि पीडीएम और अपोजिशन का तो अपना इत्तेहाद नहीं था, अपने अपने मफादात थे। मरीम इसलिए इस्तीफ़े की बात करती है, मरीम के पास तो सीट नहीं है। नवाज शरीफ इसलिए इस्तीफ़े की बात करते हैं, नवाज शरीफ के पास सीट नहीं है। मौलाना इसलिए बात करते हैं, मौलाना के पास सीट नहीं है। अब जो शहबाज शरीफ हैं वो क्यों नहीं बात करते इस्तीफ़े की, हमजा शहबाज क्यों नहीं बात करते, उनके पास सीटें हैं, उनको पता है कि बड़ी मुश्किल से हमने ये सीटें जीती हैं और जो हालात हैं और लोगों के सामने हमारे केसेस, हमने जो हुंडागर्दी की है, हमने जो पैसा लूटा है, जो हमने कत्लेआम किया है, सारी चीज़ें अब कौम के सामने हैं। कौम को एक एक बात का इल्म है और उसके बाद कौम अब दोबारा में वोट देने वाली नहीं है। वो शुगल मेला देखने के लिए जो हमारी एक ख़ास कम्यूनिटी है और वो मरीम नवाज़ के जलसों में तो चले जाते हैं या रैलियों में, तो मरीम नवाज़ को देखने के लिए या जो एक उनका एक शो होता है वो देखने के लिए वो चले जाते हैं, लेकिन वोट देना तो एक और साइंस है। और अब जितनी अवेयरनेस आ गई है, लोगों को पता है कि किसने हमारे लिए क्या किया है और वो लोग जिन्होंने 30 साल हमें लूटा है उनको कौन वोट देता है, इस बात का इल्म है शहबाज शरीफ एंड कंपनी को। अब पहली बात तो ये है
کہ مریم نواز کی جو جماعت ہے ان کو یہ نہیں پتہ کہ ہم نے استعفے مریم کو دینے ہیں یا شہباز شریف کو دینے ہیں۔ اب جو صدر ہے پارٹی کا وہ تو شہباز شریف ہے، اختیارات شہباز شریف کے پاس ہیں، مریم نواز کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے۔ مریم نواز کو ریزائن دینے سے کیا فائدہ جب تک آپ پارٹی صدر کو نہیں دیں گے۔ پارٹی جو سربراہ ہے یا جو صدر ہے وہ ایک آئینی عہدہ بنا دیا گیا ہے ان کی 18ویں ترمیم میں، اور انہوں نے یہ جو ڈرامہ کیا تھا کہ، اور یہ اس لیے چاہتے تھے کہ اگر ان کو جو ہے وہ پارٹی جو صدارت ہے اس سے ہٹا بھی دیا جائے یا ان کو وزیر اعظم جو کی کرسی ہے وہ لے لی جائے یا پوزیشن لیڈر کی کرسی لے لی جائے، تو یہ پارٹی ہیڈ ہونے کے ناطے جو ہے وہ آئینی جو ہے اختیارات استعمال کریں گے یا اپنے آپ کو ایک آئینی کانسٹیٹیوشنل کور دیں گے۔ تو یہ ان کی ساری ملی بھگت تھی۔ اب نہ تو ان کے استعفے شہباز شریف لینے والے ہیں، اور یہ مریم کو جمع کروائیں گے تو ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اب اگلی جو اہم بات ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ریزائن مریم نواز کے لوگ دے رہے ہیں، اور اس میں میجورٹی وہ لوگ ہیں جو پرنٹڈ فارم میں وہ پرنٹ کر کے اپنا جو ہے جو ریزائن ہے، جو نون لیگ کا ایک خاص طرح کا ایک پیج ہے اس کے اوپر پرنٹ کرتے ہیں اور پرنٹ کر کے سائن دیتے ہیں۔ قانون میں اس کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے، قانون میں اس کو ریزائن کہتے ہی نہیں ہیں، اور ان کو بھی اس بات کا پتہ ہے۔ یہ صرف ڈرامے بازی کر رہے ہیں، اور ڈرامے بازی کرتے کرتے دیکھیں ریزائن ہمیشہ اسپیکر کو دیے جاتے ہیں۔ جو پنجاب کا اسپیکر ہے ان کے آفس نے کل یہ بات کی ہے کہ ابھی تک نون لیگ کے کسی ایم پی اے کا ریزائن ہمارے پاس نہیں پہنچا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں، یہ ریزائن اسپیکر کو دیتے ہی نہیں ہیں، یہ ریزائن صرف سوشل میڈیا پر اور میڈیا کو دکھاتے ہیں، اور جو پرنٹڈ فارم میں ریزائن ہے ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اس پوائنٹ کے اوپر حامد خان صاحب کا بھی یہی موقف ہے، اس پوائنٹ کے اوپر اعتزاز احسن صاحب کا بھی یہی موقف ہے۔ اعتزاز احسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو سوشل میڈیا پر جیسے جو ہے وہ ہنا پرویز بٹ ہے ان کا جو ہے جو ریزائن ہے وہ ایسا ریزائن ہے جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ جب آپ نے ایک چیز پرنٹ لیا ہے، آپ نے اس کو ٹائپ کروایا ہے، ٹائپ کروا کے آپ نے اس کا پرنٹ لے کے سائن کر دیے، تو وہ ریزائن قانون کے مطابق ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ قانون یہ کہتا ہے کہ کلہم جو ریزائن ہے وہ جناب عالی سے لے کر نیچے سگنیچرز تک ایک ایک لفظ ریزائن دینے والے کے اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا ہو وہ ریزائن ہوتا ہے۔ یہ جو پرنٹ لے کر جو ریزائن کا انہوں نے ایک نقشہ بنایا ہوا ہے یہ ڈرامے بازی ہے، یہ جال سازی ہے، اور یہ وہ ہیں جو کیبلری فونٹ والی جو جال سازی تھی یا جو جال سازی کے ذریعے انہوں نے عدالتوں میں جو ہے وہ ڈاکومنٹس دیے تھے، یہ اس سے بڑی جال سازی کی جا رہی ہے، اور یہ نون لیگ والوں کو ماموں بنایا جا رہا ہے، پی ڈی ایم کو ماموں بنایا جا رہا ہے۔ ان کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ ہم تو ریزائن ٹھکا ٹھک ہمارے ریزائن آ رہے ہیں، لیکن وہ حالت یہ ہے کہ وہ ریزائن نہ سپیکر کو دیے جا رہے ہیں اور نہ جو اس کی قانونی فارم ہے اس میں بھی نہیں دیے جا رہے، اور یہ ساری ڈرامے بازی کی جا رہی ہے۔ اور یہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ مریم نواز نے آج یہ بات، مریم نواز تو خود اب یہ بات بلاول زرداری کی تو میں نے آپ کو بات بتائی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ نہ الیکٹرانک میڈیا میں اب یہ چیزیں آنی چاہیے نہ سوشل میڈیا میں آنی چاہیے۔ اب مریم بھی یہ کہہ چکی ہے کہ ابھی تک ہم نے یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ پوری پارٹی جو ہے وہ ریزائن کرے گی۔ خدا کا خوف کریں، آپ کا سب سے بڑا جو نعرہ تھا 8 دسمبر کو جو آر پار ہونا تھا وہ اور کیا تھا؟ آپ نے کہا تھا کہ ریزائن ہوں گے، ہم ریزائن منہ پر ماریں گے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ اب جب ان کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے کہ ریزائن اگر ہم دیں گے تو اس سے عمران خان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، عمران خان جو ہے وہ جو صوبائی اسمبلی ہوگی وہ ضمنی الیکشن کروائے گی یا وہ قسط وار ضمنی الیکشن کروا سکتی ہے، اس میں بھی جو ہے اگر سینٹ کا الیکشن ہوتا ہے تو سینٹ کے الیکشن میں سب سے زیادہ بینیفیشری پھر پاکستان تحریک انصاف ہوگی۔ ویسے بھی اب پی ٹی آئی نے جو ہے وہ میجورٹی لے لینی ہے سینٹ میں جب اب یہ سینٹ کے انتخابات ہوں گے، اور اگر یہ ریزائن کر جائیں تو پھر تو یہ 2/3 میجورٹی اچھے اس سے لے جائیں گے اور پھر ان کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ اب ان کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے، اس لیے یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں، اور جو ریزائن دے رہے ہیں وہ ریزائن نہیں ہے، اور مریم بھی اب اس سے آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتی جا رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز پہلے ناراض ہیں، اور ان کا جو گروپ ہے انہوں نے ریزائن کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ جلیل شرکپوری نے بھی کہا کہ میں ریزائن نہیں دوں گا، میں نون لیگ کا ملازم نہیں ہوں، میں وہ کروں گا جو قانون کے مطابق ٹھیک ہوگا۔ اسی طریقے سے جو باقی باغی گروہ ہے نون لیگ کا وہ سارے کے سارے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ریزائن نہیں دیں گے، اور جو پنجاب کے صدر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کا یہ کہنا ہے اعجاز چودھری کا
کہ جیسے یہ ضمنی الیکشن کی بات ہوئی ہے اور جیسے ریزائن کی بات ہوئی ہے تو نون لیگ کے کافی لوگوں نے پنجاب میں ہم سے رابطہ کیا ہے اگلے ضمنی الیکشن اگر یہ ریزائن کر دیتے ہیں اور ضمنی الیکشن ہوتے ہیں اس کی ٹکٹ لینے کے لیے نون لیگ کے لوگوں نے ہم سے رابطہ شروع کر دیا ہے اور وہ مزید نون لیگ کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے اور ان کو پتہ ہے کہ اب اگلی دفعہ نون لیگ کے ٹکٹ پر وہ الیکشن نہیں جیت سکیں گے اور نواز شریف نے اور مریم نواز نے جو نون لیگ کا حشر کر دیا ہے اس کے بعد اتنے مسائل پیدا ہو گئے ہیں کہ شاید وہ کبھی بھی دوبارہ جو ہے وہ الیکشن جیت نہ سکیں. تو اب یہ سارے معاملات ہیں جو ان کی جال سازی ہے, جو یو ٹرن ہے بلاول زرداری کا پھر مریم کا, یہ سارے معاملات بتاتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے اور اب سوائے ان کے شکست کے اور مایوسی کے اور ان کے ہاتھ کچھ نہیں آنے والا. اور انشاءاللہ پاکستان اسی طریقے سے ترقی کرتا رہے گا. اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.